اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانی کو ختم کر دے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ ویٹ لاس کی یا وزن کم کرنے کی جو نسخے کو شیئر کرنے لگی ہوں، بہت ہی نایاب، بہت ہی عمدہ نسخہ ہے۔ بہت سے لوگوں نے میری جو ویٹ لاس کی جو ویڈیوز تھیں ان کو بہت پسند کیا۔ امید ہے آپ کو میری اور جو آنے والی ویڈیوز ہیں وہ بھی پسند آئیں گی۔ آپ نے سب سے پہلے ایک تسبیح پڑھنی ہے، الفتح، الفتح یا فتح، دونوں میں سے ایک لفظ آپ پڑھ لیں۔ تو اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، صرف اور صرف آپ نے ایک کعبہ تیار کرنا ہے، اور صرف ایک تسبیح آپ نے پڑھ کر، پہلے آپ تسبیح پڑھیں گے اور پھر وہ کعبہ پینا شروع کریں گے۔ آپ نے کیا لینا ہے، مکو خشک لے لینے ہیں۔ مکو کا عرق بھی ملتا ہے، لیکن یہاں پر مکو خشک آپ لیں گے۔ سونف لیں گے، الائچی لیں گے، اور گل سرخ لیں گے، گل سرخ، اور تھوڑی سی اجوائن، ٹھیک ہے۔ سب چیزوں کو آپ نے 5-5 گرام لینا ہے، لیکن اجوائن کو آپ صرف 3 گرام لیں گے۔ 2 گلاس پانی میں جوش دلا کر جب 1 گلاس رہ جائے تو چھان کر، اور جو میں نے آپ کو وظائف بتایا ہے وہ پڑھ کر آپ جو سا ہے پینا شروع کریں گے۔ اور یہ نہیں کہ آپ ٹھنڈا پئیں آج جلدی جلدی سے پی لیں، نہیں، آہستہ آہستہ سے بالکل لائٹ گرم گرم سے آپ نے پینا ہے۔ اور اگر بہت زیادہ مطلب کہ آپ کو لگتا ہے کہ وہ کوڑا ہے، تو اس کے اندر شہد یا پھر شکر یا پھر گڑ ڈال کر بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں، گڑ بھی آسانی سے آپ کو مل جائے گا۔ آپ نے یہ ڈرنک جو سی ہے تیار کر کے روزانہ نہار منہ آپ پئیں گے، اور کوشش کریں فجر کے ٹائم آپ پئیں، پی کر کوشش کریں آپ سو جائیں، ٹھیک ہے، تاکہ جو آپ نے ڈرنک پی ہے اور جو آپ نے اللہ کا تسبیح کر کے جو ڈرنک استعمال کی ہے وہ اپنا اثر کرنا شروع کر دے، ٹھیک ہے۔ آپ دیکھیے گا کہ انشاءاللہ 3 سے 4 دن کے اندر اندر آپ کا جسم ہلکا پھلکا، اور آپ کو فیل ہوگا کہ بہت زیادہ اس کو پینے سے اور تسبیح کرنے سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کو گرمی محسوس ہوتی ہے، مطلب کہ سردی بھی ہو تو آپ کو نا حرارت محسوس ہونے لگ جاتی ہے۔ تو یہ لازمن کیجیے گا، اسی ٹپس کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، بہت نایاب ٹپس ہے، آپ کر کے دیکھیے گا۔ انشاءاللہ کم از کم 7 پاؤنڈ یعنی کہ کم از کم 7 پاؤنڈ یا 6 کلو وزن آپ کا کم ہو جاتا ہے، اور بہت ہی نایاب، اور پہلے دن ہی آپ کو فرق محسوس ہونے لگتا ہے۔ ایک تو یہ بھوک نہیں لگنے دے گا آپ کو، بہت کم بھوک لگنے دے گا، ٹھیک ہے۔ اور دن میں بہت اگر کوئی چیز کھانے بھی لگو گے تو آپ کا دل نہیں کرے گا، تو اس سے یہ ہوگا کہ آپ کا ویٹ لاس بہت جلدی ہوگا۔ اسی ٹپس کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ میری تمام ٹپس صدقہ جاریہ ہے، اور آپ کا کام ہے کہ میری اس علم کو پھیلانا، ٹھیک ہے۔ اور آنے والی جو ویڈیوز ہوں گی ان میں عملیات کا دوبارہ سے شروع کر دیا جائے گا، ساتھ ساتھ میں آپ کو عملیات کے بارے میں بھی بتا دیا جائے گا۔ اجازت ہے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔